अम्ल इर्तिका एक सुस्त मगर हमेशा ज़िंदा रहने वाला एक बेशऊर ब्लाइंड प्रोसेस है। यह हर जानदार के अंदर हर वक्त उसके माहौल और उसकी ज़रूरियात के मुताबिक चलता रहता है। यानी जब इन्वायरमेंट बदलता है और ज़रूरियात बदलती हैं तो जानदार ख़ुद को उस नए माहौल में एडजस्ट करने के लिए और उन नई ज़रूरियात को हासिल करने के लिए ख़ुद को बदल देते हैं। और यूं ये तब्दील शुदा जानदार एक नई स्पीशी के तौर पर सामने आते हैं। आज ज़मीन पर जितनी भी स्पीशीज़ या ऑर्गेनिज़म्स पाए जाते हैं वो अपने से पहले पाए जाने वाले जानदारों की ही तब्दील शुदा हालतें हैं। आज हम एक ऐसी ही मुनफरिद इर्तकाई तब्दीली की बात करेंगे जिसकी बदौलत ज़िंदगी में उड़ने की इब्तिदा हुई, क्लास बर्ड्स की एवोल्यूशन हुई। वो कौन से अवामिल या ज़रूरियात थीं जिन्हें हासिल करने के लिए अमले इर्तिका ने ज़मीन पर चलने वाले जानदारों को उड़ने पर मजबूर कर दिया, और पहले उड़ने वाले जानदार यानी परिंदे कब और कैसे इर्तिका पजीर हुए, आज की इस वीडियो में हम ये सब ही जानेंगे। दोस्तों, ज़िंदगी की तारीख़ को मुख्तलिफ़ अदवार में, एराज़ में और फिर पीरियड्स में तकसीम किया जाता है। इसमें पहला दौर प्री कैम्ब्रियन दौर कहलाता है। इसी दौर में ज़िंदगी की शुरुआत होती है। कई तरह के सिंगल सेल प्रोकैरियोटिक जानदार इवॉल्व होते हैं। ये दौर 4,500 मिलियन साल पहले यानी 4.5 बिलियन ईयर्स पहले शुरू होता है और 600 मिलियन साल पहले ख़त्म हो जाता है। यह दौर इंतहाई सुस्त और लंबा इसलिए होता है क्योंकि लाइफ की फॉर्मेशन में कोई ख़ास तब्दीली नहीं आती। बस महदूद तादाद में फ़ोटोसिंथेटिक जानदार ऑक्सीजन की प्रोडक्शन करते रहते हैं, और फिर जब काफ़ी ऑक्सीजन यानी इनफ ऑक्सीजन जमा हो जाती है तो अचानक से लाइफ की एक्सप्लोजन होती है। यानी बहुत ही कम वक्त में कई तरह के जानदार जिनमें मछलियाँ, समंदरी कीड़े, एल्गी और फंजाई उभर कर आते हैं। इसे कैम्ब्रियन एक्सप्लोजन कहा जाता है और इस दौर को पैलियोज़ोइक एरा कहा जाता है। यानी यहाँ से पैलियोज़ोइक एरा की शुरुआत होती है। करीब 250 मिलियन साल पहले पहली मैस एक्सटिंक्शन पर यह पैलियोज़ोइक एरा ख़त्म हो जाता है, और फिर जब बची कुची लाइफ दोबारा फलना फैलना शुरू करती है तो एक नया दौर जिसे डायनासॉर्स का दौर कहा जाता है शुरू होता है। इसे मीसोज़ोइक एरा कहा जाता है। ये 250 मिलियन साल पहले शुरू होता है। परिंदों की इर्तिका का आगाज़ भी 230 मिलियन साल पहले इसी मीसोज़ोइक एरा के जुरासिक पीरियड से होती है। इस पीरियड को ज़िंदगी की तारीख़ में बहुत अहमियत हासिल है क्योंकि इसी पीरियड में डायनासॉर्स अपनी इर्तिका के उरूज पर पहुँचे थे, और कम व बेश उस वक्त डायनासॉर्स की 1500 तक स्पीशीज़ ज़मीन के कोने कोने में फैली हुई थी। परिंदों की एवोल्यूशन के हवाले से सबसे प्रोमिनेंट थ्योरी के मुताबिक परिंदे भी इन्हीं में पाए जाने वाले एक डायनासॉर्स थायरोपॉड्स से इवॉल्व हुए। वो इसलिए कि थायरोपॉड्स बाकी डायनासॉर्स की निस्बत छोटे थे, और दूसरा ये कि इनके जिस्म पर फर नहीं बल्कि फीदर्स यानी पंख मौजूद थे, जैसा कि आजकल के परिंदों की जिस्म पर होती है। दोस्तों, जैसा कि हम पहले भी बता चुके हैं कि एवोल्यूशन का अमल सादा तौर पर जानदारों की ज़रूरियात के मुताबिक होता है। साइंटिफिक कम्युनिटी के लिए आज भी सबसे बड़ी मिस्ट्री यही है कि आखिर वो कौन सी वजूहात और ज़रूरियात थीं जिनकी वजह से लाइफ में परों की एवोल्यूशन हुई और जानदार ज़मीन से आसमान पर पहुंच गए। इस मिस्ट्री को मुकम्मल तौर पर सुलझाने के लिए हमें थायरोपॉड्स की ज़िंदगी पर और उस दौर की पेचीदगियों पर नज़र दौड़ानी होगी। मगर दोस्तों, ना तो हम वक्त में पीछे जा सकते हैं और ना फॉसिल्स रिकॉर्ड्स हमें इन चीज़ों का जवाब दे सकते हैं। हम चंद एक लॉजिकल थ्योरीज़ का जिक्र करेंगे जो हमें ये बताएं कि आखिर थायरोपॉड्स के जिस्म पर परों की एवोल्यूशन हुई क्यों। फॉसिल्स रिकॉर्ड्स को मद्देनज़र रखते हुए बहुत से साइंसदान ये मानते हैं कि पहले पहल यानी इब्तदाई परिंदों नुमा डायनासॉर्स में परों का इस्तेमाल उड़ने के लिए तो हरगिज़ नहीं किया जाता था,
اور نہ ہی ان کے پر اتنے بڑے تھے جو ایک 300 کلو گرام کے تھیراپوڈس کو اڑانے کے لیے کافی ہوں، بلکہ وہ ان پروں کا استعمال بڑے بڑے سیدھے درختوں پر چڑھنے کے لیے کیا کرتے تھے، جس کا ایکسپیریمنٹل پروف آپ اپنی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے ایک پرندہ اپنے پاؤں اور پروں کو استعمال کرتے ہوئے درخت پر چڑھ رہا ہے۔ ایسا وہ شاید بڑے ڈائناسور سے بچنے کے لیے یا خود سے چھوٹے جیووں کا شکار کرنے کے لیے کیا کرتے ہوں گے۔ پھر وقت گزرنے کے ساتھ یہ چھوٹے پنکھ مزید پیچیدہ ہوتے گئے اور مختلف مقاصد کے لیے تیار ہوتے گئے، جیسا کہ سیکشول اٹریکشن اور گلائڈنگ۔ یہاں دوستوں آپ کو یہ حیران کن فیکٹ بھی بتاتے چلیں کہ شروع میں اور اب بھی کئی میل پرندے پروں کو ایز اے بیوٹی گیجٹ استعمال کرتے ہیں۔ مثال کے طور پر مور، جو پروں کا استعمال اڑنے کے لیے نہیں بلکہ صحبت کی نمائش کے لیے کیا کرتے ہیں۔ اب اپنے مین ٹاپک پر آتے ہیں اور بات کرتے ہیں گلائڈنگ کی۔ دوستوں، فلائٹ کی ارتقاء میں سب سے اہم کردار گلائڈنگ کا رہا ہے۔ گلائڈنگ یعنی جب پروں والے ڈائناسورز درختوں یا اونچی جگہوں سے اپنے پروں کی مدد سے چھلانگیں لگاتے ہوں گے تو اسی مد و جزر میں لاکھوں سالوں کی ارتقاء اور تبدیلیوں یا اڈاپٹیشنز کے بعد باقاعدہ اڑان یا فلائٹ کی ابتدا ہوئی ہوگی۔ اس ازمپشن کو ابوریل ہائپوتھیسس کہا جاتا ہے، مگر اس کے ساتھ کچھ زولوجسٹ ایک اور ممکنہ ازمپشن بھی پیش کرتے ہیں۔ ان کے مطابق یہ پروں والے ڈائناسورز پروں کا استعمال اپنی دوڑنے کی سپیڈ کو بڑھانے کے لیے کیا کرتے تھے۔ ایسا وہ اس لیے مانتے ہیں کیونکہ اس وقت یعنی جوراسک پیریڈ میں زمین سینکڑوں قسم کے بڑے بڑے ڈائناسور سے بھری ہوئی تھی، یعنی ڈائناسورز کا ایک ایکسپلوژن ہو چکا تھا۔ تو ایسے میں نسبتاً چھوٹے ڈائناسورز کے لیے زمین پر سیفلی ٹریول کرنا ممکن ہی نہیں تھا۔ تو شاید یہی وجہ تھی کہ ان میں پروں کی ایوولوشن ہوئی جو نہ صرف انہیں تیز رفتاری سے بھاگنے میں مدد دیتے تھے بلکہ وہ ان پروں کی مدد سے کسی کینگرو کی طرح چھلانگیں بھی لگا سکتے تھے۔ پھر یہی جمپنگ وقت کے ساتھ بہتر ہوتی گئی اور آخر ایک دن یہ آرگنزمز باقاعدہ ہوا میں اڑنے کے قابل ہو گئے۔ اس ازمپشن کو دوستوں کرسوریل ہائپوتھیسس کہا جاتا ہے۔ اڑنے کا عمل دوستوں اتنا سادہ بھی نہیں تھا۔ ایک زمین پر چلنے والے جاندار کو ہوا میں اڑنے کے لیے کئی طرح کی تبدیلیوں سے گزرنا پڑا ہے اور اس میں لاکھوں سالوں کی ایوولوشن انوالو ہے۔ آئیے اب بات کرتے ہیں ان اڈاپٹیشنز یا ان تبدیلیوں کی جن کی وجہ سے پرندے ہوا میں اڑنے کے قابل ہوئے۔ لائٹ ویٹ یعنی کم وزن والی ہڈیوں کی فارمیشن۔ اڑنے کے لیے پرندوں کا وزن ہلکا ہونا بہت ضروری تھا، سو یہ ایک اڈاپٹیشن تھی جس کی وجہ سے ان میں کم وزن والی ہڈیوں کی نشو و نما ہوئی۔ زیادہ تر جانوروں کی نسبت پرندوں کی ہڈیاں اندر سے کھوکھلی ہوتی ہیں اور ان میں ایئر سیکس یا ہوائی تھیلیاں پائی جاتی ہیں جو طاقت کو برقرار رکھنے اور وزن کم کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ مسلز کی نشو و نما۔ اپنی پرواز کو طاقت دینے کے لیے پرندوں کو مضبوط مسلز کی ضرورت ہوتی ہے۔ پرندوں میں ایک منفرد مسل سسٹم یا عضلاتی نظام پایا جاتا ہے جو کسی دوسرے جانور کی نسبت بالکل مختلف ہوتا ہے۔ ان کے سینے میں ایک بڑا اور مضبوط مسل ہوتا ہے جسے پیکٹوریل کہا جاتا ہے۔ یہ مسل پروں کو تیزی سے نیچے آنے میں یعنی ڈاؤن سٹروک میں مدد دیتا ہے۔ اس کے ساتھ ایک اور مسل بھی ہوتا ہے جسے سپرا کوراکوئیڈیس کہا جاتا ہے۔ یہ اپ سٹروک میں مدد دیتا ہے۔ پروں کے اسی اپ اینڈ ڈاؤن سٹروک کی وجہ سے ایک فلائٹ ممکن ہو پاتی ہے۔ ایرو ڈائنامکس کے لیے اڈاپٹیشن۔ مؤثر طریقے سے اڑنے کے لیے پرندوں کو ایک پرفیکٹ ایرو ڈائنامک یا باڈی شیپ کی ضرورت تھی۔ مثال کے طور پر ان کی ہموار باڈی شیپ ہوتی ہے جس میں نوکدار سر اور دم ہوتی ہے جو ہوا کی ریزسٹنس کو کم کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ان کے پاس ایک مخصوص نظام تنفس بھی ہوتا ہے جو انہیں ہوا سے زیادہ آکسیجن نکالنے میں مدد دیتا ہے جو اونچائی پر اڑنے کے لیے ضروری ہے۔ یقینی طور پر دوستوں، پرندے قدرت کی بادشاہی میں ایک دلکش مخلوق ہیں اور آج پرندوں کی 10,000 سے زائد اقسام پائی جاتی ہیں۔ یہ سب اپنی منفرد مواقفیت اور خصوصیات کے ساتھ ہیں جنہوں نے انہیں زندہ رہنے اور پھلنے پھولنے میں مدد کی ہے۔